یونین مطالبه کے ساتھ ہم اس مال روڈ پہ یہ مطالبہ کریں گے کہ پشتونوں کا جو علاقہ ہے پشتونوں کا جو افغانیہ پروونس ہے اس کے نصاب میں پشتو زبان کو لازمی قرار دیں پنجاب کے جو نصاب ہے اس میں پنجابی زبان کو لازمی قرار دیں بلوچوں کی نصاب میں بلوچی زبان لازمی قرار دیں اسی طرح سندھی اور سرائکو کی نصاب میں سرائکی اور سندھی زبان لازمی قرار دیں اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ لوگ جو ادھر آ کے بیٹھے ہو آپ لوگوں کا مطالبہ صرف اسٹوڈنٹ یونین نہیں ہونا چاہیے بلکہ پورے سسٹم کے خلاف اٹھ کے کھڑے ہونا ہے اور ان بدماشوں کے خلاف آپ لوگوں نے ان حیوانوں میں پکڑ کے ادھر معلوم روڈ پہ گھسیٹنا ہوگا ان حیوانوں میں آپ لوگوں کا جو آنے وسط آنے والا نسل ہے ان کے ساتھ جو ان حیوانوں میں جو زیادتی ہو رہا ہے ان حیوان میں جو قوانین پاس ہوتے ہیں وہ نسل در نسل کو غلام بنا دیتے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ میں وزیرستان پہ بھی بات کروں گا کیونکہ اگر وزیرستان کے وہ جوان زبان نہ ہوتے یہ اغوا نہ کرتے تو آج ہزاروں کے حساب سے ادھر پشتون نوجوان کرے ہوتے لیکن میں جی اچھو کہ وہ گنڈہ گر جرنیل وہ گنڈہ گر فوج جو ہمارے بچوں کو انہوں نے طالبانوں کی شکل میں ذبح کی طالبانوں کے ذریعے ہمارے علاقے پہ قبضہ کیا ہے ہم اس ٹیسٹ سے ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ عالمگیر ہی لوگ انہی نوجوانوں کو آزادی دے گا اور آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلو کہ بلوچستان کی مدنیات تو انہوں نے لوٹے ہیں آپ سیکیورٹی کے نام پہ وزیرستان کے مدنیات چوری کرتے ہیں لیکن ہم وہ مدنیات ان کے کنٹرول میں نہیں دیں گے وہ ہم مطالبہ کرتے ہیں ادھر کے لوگوں سے کہ ہمارے ساتھ ایک ہو اور وہ جو مدنیات ہیں وہ انہی علاقے کے لوگوں کا ہے وہ نہ لاہور کا ہے نہ سندھ کا ہے نہ انڈیا کے ہے نہ کشمیر کے ہے بلکہ وہ انہی لوگوں کا ہے ان لوگوں نے ہمارے جو جی ایچ کیو کے گنڈا گر جرنیل ہیں انہوں نے پہلے ہمارے لوگوں کو طالبان بنائے دہشتگرد بنائے ہم ان کو کہہ رہے تھے کہ ہم سے دہشتگرد نہ بناؤ ہم سے گنڈا گرد نہ بناؤ ہمیں تعلیم دو ہمیں انصاف دو ہمیں روڈ دو ہمیں موٹر ویز دو لیکن یہ گنڈا گرد جرنیل ہمیں بندوق دے رہے تھے ہم قلم کے ذریعے ان کو بتائیں گے کہ آپ چوکیدار ہو آپ ہمارے سپاہی ہو آپ جو ہم حکم کرے گے آپ ہی نے فالو کرنا ہوگا تھینک یو بڑی مہربانی